ہمیں جوائن کر لیا ڈاکٹر اقدس افضل نے اور خرم حسین صاحب نے, اور جو آپ پہلے ذکر کرے تھے ہم باری باری ان کے ویوز لیتے ہیں. یہ جو کل پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کی میں جو اضافہ پہلے ہوا, پھر کل اس کی کمی کا اعلان کر دیا 10 روپیہ فی لیٹر. خرم آپ نے اس کے اوپر, میں نے دیکھا آپ نے اس کے اوپر کامنٹ بھی کیا ہے اٹلانٹک کاؤنسل کی, میں نے آج ایک صبح رپورٹ پڑھی اس پہ آپ کا بہت ہی خطرناک قسم کا کامنٹ تھا, تو میں چاہوں گا کہ آپ اور بجلی کی قیمتوں میں بھی, بجلی کی قیمتوں میں بھی, اور جو انڈسٹریل نئی جو انہوں نے جی ٹیکس ایگزمپشن جو دیا, جی جی ٹیکس ہالیڈے سیزن جو ہے وہ اس کا آغاز ہو گیا ہے, تو اوورسیز پاکستانیز کے لیے تو خیر اچھی خبر ہے اگر وہ پیسہ لے کر آئے واقعی میں. تو جی خرم آپ سے آغاز کرتے ہیں اور پھر میں اقدس صاحب کی طرف آتا ہوں. السلام علیکم رضا, یہ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے اس قسم کی سچویشن میں شروع کہاں سے کروں, کیونکہ اس کو یعنی کہ اس طرح کی قیمتیں ہم لوگ کوئی 6 یا 8 مہینوں سے سنتے آ رہے ہیں اسی گورنمنٹ سے کہ جو مہنگائی ہے وہ اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ غیر ملکی کموڈیٹیز جو ہیں ان کی قیمتیں چڑھ رہی ہیں, کہ یہ امپورٹڈ انفلیشن ہے. تو امپورٹڈ انفلیشن کو اس طرح سے روکنا کہ گورنمنٹ خود اپنے کندھوں پہ لے لے گی اس کا بوجھ, اور انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ تیل کی قیمتیں فریز ہو جائیں گی, پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں فریز ہو جائیں گی انٹل دا بجٹ. تو یہ دس از لائک ٹرائنگ ٹو اسٹاپ دا سی ود یور ہینڈز, کہ آئی مین جو پانی آ رہا ہے اس کو آپ ہاتھوں سے روکنے کی کوشش کریں. تو یہ تو ایک سیلف ڈیفیٹنگ موو ہے, اور سیلف ڈیفیٹنگ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے یہ پہلے بھی ایک دفعہ ٹرائی کیا تھا, کوئی آپ کو یاد ہوگا پچھلے بجٹ کے بعد ایک پرائم منسٹر صاحب نے یہی اناؤنسمنٹ دی تھی, اور کوئی مشکل سے 2-3-4 ہفتے چلی تھی وہ چیز, اس کے بعد دے ہیڈ ٹو بیک ڈاؤن. یہاں تو انہوں نے بجٹ تک کی کمٹمنٹ دے دی ہے 3 یا 4 مہینے, اور میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ان کے اپنے جو اکنامک ایڈوائزرز ہیں ان سے پورا دن میری آج فون پہ باتیں ہوتی رہی ہیں, وہ خود کافی فکر مند ہے کہ اگر تیل کی اگر غیر ملکی عالمی منڈی میں اگر تیل کی قیمتیں چڑھنی شروع ہو جائیں, جو آج چڑھی ہیں, آج کوئی $106 پہ پہنچی ہے, تو اس کا جو امپیکٹ آئے گا بجٹ کے اوپر وہ اتنا بڑا ہو سکتا ہے کہ ان سے یہ کمٹمنٹ میٹ نہیں کی جائے گی, اور پھر یہ کلائم ڈاؤن کیسے کریں گے. اور اگر اس کے ساتھ یہ لوگ چلے اسی کمٹمنٹ کے ساتھ, تو یہ مہنگائی تو واپس آئے گی اور دگنے اور زور سے واپس آئے گی, بیکاز اس کے پھر آپ کو آپ پوسٹ پون کر رہے ہیں نا, آپ ختم تو نہیں کر رہے مہنگائی کو, تو وہ واپس اس طرح آئے گی کہ اس کا بل جو ہے وہ پے کرنے کے لیے گورنمنٹ جو ایکشن جو ان کو اسٹیپس لینے پڑیں گے, ان کی وجہ سے پاکستان کے فورن ایکسچینج ریزروز کے اوپر کافی بڑا بوجھ آئے گا. اب اس کو سمجھانے کے لیے تھوڑی سی اکنامکس کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن آپ کے فورن ایکسچینج ریزروز تو ایروڈ کرتے رہیں گے, آپ کی آئل کی کنسمپشن بھی چلتی رہے گی اسی حساب سے, اور آپ کو اپنے نیٹ انٹرنیشنل ریزرو ٹارگیٹس جو ہیں IMF کے ساتھ وہ بھی میٹ کرنے ہوں گے. تو آپ کی کرنسی کے اوپر اگر پریشر آئے گا تو یا تو آپ اس کو اپنے ریزروز کے تھرو سپورٹ کر سکیں گے, یا آپ کو ڈی ویلیو کرنا پڑے گا روپے کو. اور ابھی بھی جو زیادہ تر آپ کی مہنگائی چل رہی ہے پاکستان میں, اس کے 2-3 ڈرائیورز ہیں. ایک تو ڈیفینیٹلی مانیٹری کریشن ہے, کہ اسٹیمولس کے بعد انہوں نے بہت زیادہ پیسوں کی تعداد کریٹ کر دی تھی ان دا نیم آف کووڈ اسٹیمولس, اس کے اثرات اب کوئی جولائی اگست سے آنے شروع ہوئے ہیں اور ابھی تک آ رہے ہیں. دوسرا کہ آبویسلی انٹرنیشنل آئل پرائسز اینڈ آل دیٹ وہ بھی چڑھی ہیں. تیسرا از دا ڈی ویلیویشن آف دا روپی. تو ابھی جو مہنگائی ہم بھگت رہے ہیں وہ تو کافی حد تک ڈی ویلیویشن کی مہنگائی ہے. تو اگر آپ کو روپیہ مزید اور ڈی ویلیو کرنا پڑے ان آرڈر ٹو بی ایبل ٹو پے فار دیز میجر, تو جو مہنگائی ابھی آپ فیس کر رہے ہیں یا جو آپ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ تو واپس آئے گی اور دگنے اور وہ زور سے واپس آئے گی آپ کے پاس. تو یہ 3-4 مہینے میں کیا اچیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کئی انکلیئر. اس میں میری ایک تھیوری بس بیسکلی یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے پنجاب کی آنے والی لوکل گورنمنٹ الیکشنز کو مائنڈ میں رکھ کے, کیونکہ کے پی میں جو الیکشن میں ہوا تھا پی ٹی آئی کے ساتھ, وہ بعد میں پرویز کٹک صاحب نے پرائیویٹلی اور پبلکلی بھی کہا تھا کہ یہ مہنگائی کی وجہ سے جو ووٹ ہے وہ ہارے وہاں پہ. تو اس دفعہ خان صاحب کو دوبارہ بتایا گیا کہ اگر مہنگائی کی یہی صورتحال چلتی رہی تو پنجاب لوکل گورنمنٹ الیکشنز کو بھی آپ پھر بھول جائیں. تو انہوں نے ابھی سے یہ اسٹیپ اناؤنس کیا ہے, کیونکہ اس کے اثر جو ہیں وہ آنے میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے,
اینڈ دے آر ہوپنگ کہ آج اگر اس کو اناؤنس کر دیں گے اور پیٹرول اور ڈیزل اور کی پرائسز فریز کر دیں گے اور بجلی کی پرائسز کم کر دیں گے تو بائی دا ٹائم پنجاب لوکل گورنمنٹ الیکشنز آئیں گی تو مہنگائی جو ہے ہوپ فلی کم ہوئے گی. بٹ ویدر اور ناٹ دے کین اسٹینڈ دس. نمبر ٹو پاکستان آئی ایم ایف پروگرام میں ہے. مارچ 4 تاریخ کو آئی ایم ایف کی ٹیم پہنچ رہی ہے پاکستان فور دا 7th ریویو آف دا آن گوئنگ فیسلٹی. آئی ایم ایف سے انہوں نے پوچھا نہیں تھا یہ فیصلہ لینے سے پہلے. آج یہ بات میں نے کنفرم کیا فائنینس منسٹری سے. انہوں نے آن ریکارڈ مجھے بتایا کہ منڈے کو انفارم کیا ہے انہوں نے آئی ایم ایف کو کہ ہم یہ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. تو اب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ آئی ایم ایف اگر ان کو اجازت نہ دے تو واٹ ول دے ڈو؟ ول دے چوز ٹو اسٹینڈ بائی دا کمٹمنٹ دیٹ دے ہیو میڈ ٹو دا پیپل اور ول دے چوز ٹو اسٹینڈ بائی دا کمٹمنٹ دے ہیو میڈ ٹو دا آئی ایم ایف؟ دے کانٹ ڈو بوتھ. تو یا تو آئی ایم ایف ان کو ماڈیفائی کرے اپنی کمٹمنٹس اور پورے پروگرام کے جو ٹارگیٹس ہیں اور اس اسٹیپ کو الاؤ کرے, یا پھر یہ لوگ پروگرام کو ابینڈن کریں آل ٹوگیدر, وچ وڈ بی ویری اسٹرینج کہ فیبرری میں ہی یہ پروگرام سائن ہوا ہے اور بڑی شباشیاں ہم سب کو دی گئی تھیں تانوں کے ساتھ کہ دیکھو ہم لوگوں نے کتنا بڑا کارنامہ کر لیا, اور ہفتوں کے اندر اگر وہی پروگرام کینسل ہو جائے یعنی کہ ایک ریویو اس کے بعد نہ چلے سروائیو کرے تو اٹ وونٹ سے مچ فار دی سٹیورڈشپ آف پاکستانز اکنامک پالیسی. جی خرم, جو کل اعلان کیا وزیر اعظم صاحب نے, انہوں نے کہا کہ اگلے بجٹ تک ہم کوئی اضافہ نہیں کریں گے نہ بجلی کی قیمتوں میں اور نہ پیٹرول کی قیمتوں میں. جی ہاں, اور اسی رات کو انہوں نے نوٹیفائی کر دیا 10 روپے کا ریڈکشن جو سارا وہ پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سے نکال دیا. تو ٹھیک ہے, آئی مین ریلیف دینی ہے لوگوں کو, لوگ بھی آ کے آخر مہنگائی کے شکار ہیں, لیکن مرتضیٰ صاحب آئی کانٹ ہیلپ بٹ اسکیپ دس امپریشن کہ یہ مہنگائی جو ہے ایٹ لیسٹ ہاف اف ناٹ مور از ڈیو ٹو گورنمنٹس اون انکمپٹنس. آپ کمپیئر کر لیں پاکستان اور ہندوستان کی مہنگائی کے ریٹس کس حساب سے انکریز کیے ہیں. پاکستان میں پورے خطے سے سب سے زیادہ تیزی سے مہنگائی کی رفتار چلی ہے, حالانکہ انٹرنیشنل کموڈیٹیز کا جو سپر سائیکل ہے, جو پرائسز کا سپر سائیکل جس کی یہ لوگ بات کرتے رہتے ہیں, جس کا خان صاحب نے بھی ذکر کیا اپنے خطاب میں, وہ تو سارے ملکوں کو لگا ہے نا, صرف پاکستان کو تو نہیں لگا. تو مہنگائی کی رفتار یہاں پہ اتنی زیادہ تیز کیوں ہے بائی کمپیریزن ٹو سو مینی ادر کنٹریز؟ انہوں نے تو ایگزامپلس دیے امیرکا اور انگلینڈ وغیرہ کے. آپ ایگزامپلس لینا انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا, انڈونیشیا, ملیشیا, ان ملکوں میں, وہاں پہ تو یہ عالم نہیں ہے جو پاکستان میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہم لوگ دو چیزیں بھگت رہے ہیں, ایک تو ڈومیسٹک اکنامک مس مینجمنٹ کپلڈ ود این انٹرنیشنل پرائز ہائیک اینڈ کموڈیٹی سپر سائیکل, دونوں ملا کے یہاں پہ آپ کو وہ مہنگائی کی رفتار دکھا رہے ہیں جو باقی ملکوں میں نہیں نظر آ. خرم, میں آپ کی طرف آتا ہوں, یہ آئی ایم ایف کے پروگرام کے اوپر ذرا تھوڑی سی اور تفصیل سے بات کرتے ہیں, ڈاکٹر اقدس افضل کی طرف بڑھتے ہیں. اقدس, آپ نے خرم کی گفتگو سنی, دونوں موضوعات کے اوپر ذرا آپ بھی اپنا اس پہ ویو پوائنٹ دیجئے. اچھا, شکریہ, بہت بہت شکریہ. میں خرم صاحب کی بات سن رہا تھا, میں ان سے بالکل اگری کرتا ہوں جو انہوں نے بڑا اچھا انالیسس پیش کیا. ایک دو باتیں میں کہنا چاہتا تھا. دیکھیں, جو اکنامکس کا لٹریچر ہے اس میں یہ آئیڈیا آف اے پولیٹیکل بزنس سائیکل بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ جب بھی ڈیموکریٹک گورنمنٹس الیکشنز کے نزدیک جاتی ہیں تو وہ کچھ نہ کچھ ریلیف دینا شروع کر دیتی ہیں عوام کو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان دا لارجر کانٹیکسٹ یہ جو اسٹیپس لیے گئے ہیں یہ اسی طرح کے اسٹیپس ہیں جو پچھلے سال اپریل میں لینے کی کوشش کی گئی تھی اور پھر ہماری جو فائنینسز ہیں وہ اس کو سسٹین نہیں کر سکے اور ہم پھر آسٹیریٹی کی طرف گئے. تو مجھے لگتا ہے کہ دا گورنمنٹ واز فیلنگ اے لاٹ آف پریشر, یہ سیاسی طور پہ بہت پریشر کا سامنا تھا اور انہوں نے ایک ریلیف دینے کی کوشش کی ہے عوام کو. اب میں آتا ہوں اس کی طرف جو نمبرز خرم صاحب پیش کرتے ہیں. اچھا, جو میرا جو میں نے نمبرز دیکھے ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ تمام کی تمام تقریباً 237 بلین روپیز کا یہ جو پورا فگر بتایا جا رہا ہے, جس میں یہ پیٹرول کی پرائس کم کی گئی ہے, 5 روپے بجلی فی یونٹ کم کی جا رہی ہے, تو یہ ری ارینجنگ دا پرائیورٹیز, یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر کو کم کر کے, ہمارے پاس آئی ایم ایف کے کچھ پیسے پڑے ہوئے تھے ان کو استعمال کر کے, اور جو انہوں نے دسمبر میں منی بجٹ پیش کیا تھا جس کی وجہ سے کوئی 30-35-40 بلین روپیز کا کوشن
یعنی کہ ایکسٹرا ان کے پاس آ گیا تھا, اس کو استعمال کر کے اس کو کور کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں نے دیکھا ہے, آئی تھنک آئی ایم ایف کا پروگرام از ویری مچ آن. آئی مین اس سے آپ کے فسکل جو ڈیفیسٹ کا نمبر ہے جو آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے اگری کیا ہے 6.9% پہ, بظاہر اس وقت اس کے اوپر اثر نہیں پڑا. اب میں یہاں پہ آتا ہوں جو خرم صاحب نے بات کی تھی کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو تیل ہے اس کی پرائس $106 ٹچ کر گئی ہے. آئی تھنک انہوں نے تھوڑی سی ورکنگ کی ہوئی ہے, 110 تک انہوں نے اس کو فیکٹر ان کیا ہوا ہے, بٹ ناؤ اٹس اینی بڈیز گیس. اگر یہ اس جو فیکٹر ان کیا ہوا ہے اس پرائس سے یہ آگے چلا جاتا ہے تو آبویسلی اس کا امپیکٹ فسکل سائڈ کے اوپر ہوگا, اور آئی ایم ایف شاید ہماری گورنمنٹ کو آڑے ہاتھوں لے کہ بھائی آپ نے جو ہمارے ساتھ فسکل ڈیفیسٹ کا ٹارگیٹ اگری کیا تھا, واٹ اباؤٹ دیٹ. ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری بات جو میں کرنا چاہتا تھا وہ تھا اباؤٹ کہ کس طرح سے دی جا رہی ہے ریلیف. دیکھیں میں خرم صاحب سے اگری کرتا ہوں, لوگوں کو ریلیف دینا ہی بہت اچھی بات ہے, آئی سپورٹ دس. آئی تھنک پیپل ہمارے جو لوگ ہیں بہت زیادہ پریشر میں ہیں انفلیشن کی وجہ سے, لیکن آئی تھنک اس کا میکنزم بہتر بنایا جا سکتا تھا. میں نے کئی جگہ پہ یہ بات کی ہے کہ سبسڈی تمام لوگوں کو دینے کے بجائے بہتر ہوتا ہے کہ اگر آپ ایک ٹارگیٹڈ سبسڈی دیں, یعنی کہ آپ پیٹرول کے پرائز پہ ان لوگوں کو سبسڈی دیں جو موٹر سائیکل یا رکشہ چلاتے ہیں. اب اس کے ویریئس میکنزمز ہیں جس کے تھرو آپ یہ کر سکتے ہیں. احساس کفالت پروگرام یا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام, بلکہ ایک نئی رجسٹری بھی بنی ہے جو کہ زیادہ اچھی طرح سے ٹارگیٹ کرتی ہے نیڈی لوگوں کو, آپ اس کے اندر کچھ 25 لیٹر فی منتھ اس کے اندر آپ ایکسٹرا کیش دے سکتے ہیں. آپ علیحدہ پیٹرول پمپس بنا سکتے ہیں جہاں پہ لو گریڈ فیول جیسے 87 گریڈ یا 85 گریڈ جو موٹر سائیکل میں یوز ہوتا ہے وہ ان پیٹرول پمپس کے اوپر رکشوں کو اور موٹر سائیکلس کو مل سکے. تو آئی تھنک اس کا ایک بہتر میکنزم بن سکتا تھا جس کے تھرو آپ ٹارگیٹڈ سبسڈی دیتے. یہ تو اس کی آپریشنل بات ہو گئی. اور فائنل پوائنٹ جو میں کہنا چاہتا ہوں, گورنمنٹ نے آج ہی جو ہے وہ انفلیشن کے نمبرز ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں, اور ہمیں یہ جان کے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہمارے یہاں انفلیشن جو ہے وہ 13% آل ٹائم ہائی ان ریسنٹ میموری سے 12.2% پہ آ گئی ہے. دیکھیں آئی ایم ناٹ کنوینسڈ بائی دیز نمبرز. آئی ووڈ لائک ٹو ری وزٹ یہ جو نمبرز پیش کیے جا رہے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. میں کسی کا پروفیشنلزم کوشچن نہیں کر رہا ہوں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹس ویری ان لائکلی کہ امریکہ میں ابھی پچھلے مہینے جنوری میں 40-45 سال کی ہائیسٹ لیول پہ انفلیشن چل رہی ہے 7.5% پہ, اور جو انڈیکیٹرز ہیں وہ یہ دکھا رہے ہیں کہ اٹ از ان نو موڈ ٹو سلو ڈاؤن. تو اگر ہمارے یہاں تمام انفلیشن امپورٹیڈ ہے, اور حال ہی میں انفلیشن تیل کی پرائس میں آپ نے دیکھا ہے کہ وہ پتہ نہیں 106 پہ پہنچ گئی, تو یہ نیچے کیسے آ رہی ہے؟ تو یہ نمبرز جو ہے نا یہ میں ریوزٹ کرنا چاہوں گا. اور ایک بہت ہی بڑا انڈسٹریلائزیشن پیکج بھی آج اناؤنس کیا گیا ہے, اگر آپ چاہیں تو آئی ول ویٹ خرم صاحب اس پہ بات کر لیں. جی میں خاص خرم سے میں انفلیشن کے اوپر بھی بات کرنا چاہوں گا, یہ آئی ایم ایف پروگرام کے اوپر, کیونکہ میں نے خرم کے کامنٹس پڑھے آج, تو اسی سے مجھے لگا کہ یہ جو پروگرام کی کنڈیشنز ہیں, اور خرم کا اس خدشے کا اظہار کیا اپنی کامنٹری میں کہ یہ نہ ہو کہ اس پروگرام کو دوبارہ سے ری نیگوسیٹ کرنا پڑے یا یہ خطرے میں آ جائے, تو خرم تھوڑا سا اس پہ الیبوریٹ کر دیجئے. اور پھر یہ انفلیشن کے نمبر جو آج آئے ہیں 12.2% حکومتی جو اعداد و شمار ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں. جی دیکھیں انفلیشن کے نمبرز کا جنوری سے نیچے آنا ایک بہت سمپل وجہ ہے کہ وہ کیوں نیچے آئے ہیں, اور دیٹس بیکاز جنوری میں بہت ایک بیس افیکٹ آ رہا تھا. بیس یعنی کہ پچھلے سال, اور یہ کچھ چند سالوں سے جنوری کے مہینے میں چل رہے ہیں یہ ایک بیس افیکٹ, کہ جنوری کے مہینے میں ایک کوئی سال ایسا تھا جہاں پہ بہت لو انفلیشن رجسٹر ہو گئی تھی, اور اس کے بعد ایوری جنوری انفلیشن جو ہے وہ زیادہ اس کا فگر آتا ہے. تو 12.2 یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا کہ 12.2 کے نزدیک آئے گی سی پی آئی کا جو ریڈنگ ہے, اس میں اتنی بڑی سرپرائز نہیں ہے. البتہ دا فیکٹ کہ ہول سیل پرائس انڈیکس اور فوڈ پرائسز جو ہیں ان میں اتنی زیادہ کمی نہیں نظر آئی, اور ان کے لیولز جو ہیں دے آر ہائر دین اینی وے ان آر ریجن, یو نو یہ چیز بہت فکر مند ہے, کیونکہ
فوڈ انفلیشن جو ہے وہ ڈائریکٹلی غریب کو جا کے لگتی ہے اینڈ اس سے اس کو سنبھالنا از کوائٹ کریٹیکل. بٹ ان اینی کیس آئی ایم ایف پروگرام میں دیکھیں سب سے بڑی جو ایک ایشو ہے, اب آئی تھنک اقتص صاحب نے صحیح فرمایا کہ کافی حد تک اس کے جو پیسے ہیں وہ تو ورک آؤٹ کر لیں گے بائی ری ارینجنگ دا فسکل نمبرز, کہ وہ شوکت ترین صاحب نے اپنے ٹی وی اپیئرنس پہ بھی کہا تھا کہ بہت ہماری کچھ سڑکیں بن رہی ہوتی ہیں, اس سال ایک کم سڑک بنا دیں گے, کچھ پیسے وہاں سے نکل آئیں گے, کچھ پیسے یو نو انہوں نے دو تین چار چیزوں کی لسٹ بنا کے دی تھی کہ یہاں یہاں سے ہم لوگ کھینچ سکتے ہیں پیسے, کر بھی لیں گے شاید. تو مسئلہ اتنا پیسوں کا ایز سچ نہیں ہے, اٹس کہ کس حد تک اسٹریس ٹیسٹ کیا گیا ہے اس کو, کس حد تک اس میں سبسڈی کا ایلیمنٹ آئے گا. اینڈ سب سے بڑا مسئلہ آئی ایم ایف پروگرام میں آئے گا جو ایمنسٹی اسکیم لے کے آیا ہے, ایٹ لیسٹ دیٹس مائی فیلنگ, بیکاز آئی ایم ایف بالکل الاؤ کرتا ہی نہیں ہے ایمنسٹی اسکیم تو کہیں, تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کی ضرورت کیا تھی, کہ لائک تیسرا سال ہے اس گورنمنٹ کا تیسری آئی ایم ایف اسکیم وہ ایمنسٹی اسکیم چل رہی ہے, یعنی کہ یہ تو آئی مین تین سال ایک نان اسٹاپ رننگ ایمنسٹی اسکیم رہی ہے پاکستان میں in a sense. اب یہ کس طرح سے آئی ایم ایف کو منوائیں گے, دیٹ ول بی ویری انٹرسٹنگ ٹو کیپ این آئی آن اینڈ ٹو سی, بٹ پروگرام تو اب خطرے میں ہے, دیئر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ, اینڈ ہاں خطرے میں تو ہے, دیئر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ ان مائی مائنڈ, بٹ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ اب منواتے کیسے ہیں فنڈ کو, کہ کیونکہ دیکھیں بجلی کی قیمتیں اگر آپ نوٹیفائی کر کے کم کر دیں تو آپ کا اس کا امپیکٹ آتا ہے سرکولر ڈیٹ پہ, اور آلریڈی انہوں نے ایک سرکولر ڈیٹ مینجمنٹ پلان کے تحت کمٹ کیا ہوا تھا کہ یہ چیزیں الٹی ڈائریکشن میں جائیں, کہ بجلی کے پاور کے ٹیرف جو ہیں وہ تو فیبری کے مہینے میں انکریز ہونے تھے, انسٹیڈ انہوں نے کمی کر دی ان لوگوں نے. لائک وائز ود آئل پرائسز, ابھی تک فی الحال یہ کمٹمنٹ تھی کہ ناٹ اونلی ول دے ریفلیکٹ انٹرنیشنل مارکیٹ پرائسز, لیکن کمٹمنٹ تھی کہ ہم لوگ ہر مہینے اس میں 4 روپے مزید پی ڈی ایل کے ذریعے ریکور کر کے اپنا فسکل ٹارگیٹ میٹ کریں گے بائی دا اینڈ آف دا ایئر. اب انہوں نے ایک دم سے یہ نومبر دسمبر میں انہوں نے پی ڈی ایل میں اضافہ کیا تھا میرے خیال میں 8 روپے کیومولیٹو, اور اس کے بعد پھر کمٹمنٹ دی تھی کہ ہر مہینے 4 روپے کا اضافہ ہوگا تاکہ جون تک پہنچتے 30 روپے تک پہنچ جائے ہماری جو پر لیٹر ریکوری جو ہے فرام ایوری لیٹر آف پیٹرول, وہ ایک دم سے انہوں نے 0 پہ کر دیا, کوئی 1.81 پہ لے آئے ہیں یا اس طرح کا کچھ, ایک گو میں سارا ریورس کر دیا. تو ان چیزوں پہ بائی میں سوال اٹھائے گا, لازم اٹھائے گا کہ آپ تو کمٹمنٹس دیتے ہیں اور وہ 2 ہفتے بعد ان سے الٹا اسٹیپ آپ لے رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کو ابھی انکم ٹیکس کے سلیبس کے اوپر ایک لیجسلیشن انٹروڈیوس کر دی تھی بائی اینڈ فیب, وہ اسٹرکچرل بینچ مارک, اور وہ لیجسلیشن آئی ایم ایف اب آ کے مانگے گا ان سے کہ دکھائیں ذرا کہ کیا آپ نے تیار کیا ہے, آئی ڈونٹ نو کہ وہ اس پہ وہ کتنی پروگرس دکھا سکے. تو ابھی ان کے سامنے بہت بہت مشکل فیصلے ہیں, کافی سارے ہوپس ہیں آئی ایم ایف کے حوالے سے جو ان کو جمپ کر دیا گیا, اف دے فیل ان دیٹ تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پھر ڈائریکٹلی آپ کے فورن ایکسچینج ریزروس پہ آ کے لگنا ہے, آپ کے کرنسی کے اوپر لگنا ہے, آپ کاسٹ آف بورنگ پہ لگنا ہے, یعنی کہ ڈالر مزید مہنگا ہو سکتا ہے اور ڈپریسیشن جو پھر آپ کی مہنگائی کو فیڈ کرتی ہے, جو انفلیشن کو مزید اور فیڈ کرتی ہے. اس لیے میں بار بار اتنی رائٹنگز میں کہہ رہا ہوں یہ سیلف ریپیٹنگ میجر ہے, آپ اس کے ذریعے 1-3 ہفتوں کے لیے کچھ کر سکتے ہیں, شاید 4 ہفتوں کے لیے, شاید ہو سکے تو بہت 3-4 مہینے کھینچ لیں گے, لیکن اس کے بعد جب اس ایکشن کے جو بلز ان کو پے کرنے کا ٹائم آئے گا تو تب ہم لوگوں کو پتہ چلے گا کہ جو چیز 4 مہینے کی ریلیف تھی وہ ایکچولی 1 سال کی خواری بن جائے گی ان ریٹرن. مسئلہ ہی 3 مہینے کا ہے نا خرم, تو اس لیے آپ دیکھیں نا, مجھے لگ رہا ہے لمیٹڈ ہو جاتا ہے, میں یہ پنجاب لوکل گورنمنٹس کو مائنڈ میں رکھ کے ہی کیا گیا کہ بس کسی نہ کسی طرح اس سے ایک دفعہ ہم لوگ نکل آئے تو اس کے بعد پھر دیکھی جائے گی کہ کیا ہو رہا ہے. دیٹس مائی فیلنگ. بالکل جی اقدس, آپ انڈسٹریلائزیشن پیکج کی بات کر رہے جو آج وزیر اعظم نے اعلان کیا, آپ اس کو کیسا دیکھتے ہیں, کیا واقعی یہ انسینٹیوز دینے سے, ٹیکس ہالیڈیز دینے سے سرمایہ کاری بڑھے گی؟ آئی تھنک وہ انگریزی میں ایک بڑا ایپٹ جملہ کہا جاتا ہے اس قسم کے پیکجز کے بارے میں, وہ میں یہاں دہرا دوں گا, اٹس اے نتھنگ برگر. مطلب اس کے اندر جو ہے نا وہ یہ ہم نے پہلے بھی سنا ہے یہ سب باتیں, اور یہ مطلب جو باتیں کر رہے ہیں اس کے اوپر انہوں نے وزیر اعظم صاحب نے آج اسپیسیفکلی کہا کہیں پہ کہ ہم جو ہے نا سوشلسٹ مائنڈ سیٹ سے نکل آئے ہیں, اور سوشلسٹ مائنڈ سیٹ جو تھا وہ جو تھا نا وہ پروفٹ میکنگ کے اگینسٹ تھا. تو
تو مطلب مجھے نہیں سمجھ آتا کہ ہم کس وقت تھے سوشلسٹ مائنڈ سیٹ میں. مے بی ان دا 70s, اس کے بعد سے تو پاکستان ڈیفینیٹلی نیو لبرل یا واشنگٹن کنسنسس پالیسیز کو فالو کر رہا ہے. تو آئی ڈونٹ نو اس کے اندر کیا نئی ڈسکوری ہے. انہوں نے ریمیٹنسز کی بات کی کہ ہم ریمیٹنسز بہت زیادہ آ رہی ہیں. کسی نے یہ اندازہ لگایا ہے کہ ہمارے یہاں جو یہ اتنا بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کھڑا ہو گیا ہے, جو کہ کل ڈاکٹر حفیظ پاشا نے فرمایا ہے کہ اٹ کین ٹچ آلموسٹ 20 بلین ڈالرز, تو یہ ان ایکسٹرا 10 بلین ڈالرز کی وجہ سے تو نہیں امپورٹ زیادہ ہو رہی. مطلب ایک چیز ہے نا کہ مطلب آپ یا تو اگر ریمیٹنسز اتنی زیادہ آ رہی ہیں تو مے بی ان کو سٹرلائز کرنے کی کوئی پالیسی ہونی چاہیے تھی. اور فائنلی وزیر اعظم صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ آئی ٹی سیکٹر جو ہے نا, اس کے اوپر ہم اب فوکس کرنے لگے ہیں, کیونکہ انڈیا جو کہ ہمارا ہمسایہ ہے وہ تقریباً 40 بلین ڈالرز کی ایکسپورٹس کرتے ہیں اور ہم جو ہے وہ 4 بلین ڈالرز کے اوپر پہنچے ہیں. لیکن جو چیزیں فیڈ کرتی ہیں, مطلب جس طرح سے انڈیا اس لیول پہ پہنچا ہے کہ وہ 40 بلین ڈالرز کی ایکسپورٹ کرتے ہیں, اس کے پیچھے تو آئی آئی ٹیز, انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجیز کا پورا ایک انفراسٹرکچر اور چین ہے جو کہ اسٹیٹ نے انویسٹمنٹ کر کے وہاں بنائی ہے. تو آپ اگر انویسٹ نہیں کریں گے اپنے لوگوں کے اندر, وہ پینے کے پانی کے لیے ترس رہے ہیں, وہ ہیلتھ ان کے پاس نہیں ہے, وہ تعلیم کے اندر ان کے جو اچیومنٹس ہیں وہ بہت ہو گئے, یعنی کہ آپ کا ہیومن کیپیٹل کمپوننٹ بہت نیچے ہے. تو میرا خیال ہے کہ کوئی بھی چیز آپ اگر کریں تو اس کے بہت لمیٹڈ فوائد نظر آئیں گے. آئی تھنک کوشش اچھی ہے, لیکن ہم نے یہ تمام باتیں پہلے سنی ہوئی ہیں. اینڈ آئی تھنک یہ ہر کچھ مہینے کے بعد میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب اس ایڈمنسٹریشن کے اوپر پولیٹیکل پریشر آتا ہے ڈفرینٹ کوارٹرز سے, تو وہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی پالیسیز یا اس طرح کی باتیں ضرور کرتے ہیں. مطلب اس کا آغاز آپ کو یاد ہے ہوا تھا کہ جب انہوں نے مرغیاں دینے کی اور مطلب انڈے دینے کی بات کی تھی, اور اب وہ کرتے کرتے وہ پیکج یہاں پہ آیا ہے. تو میں یہی سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ بہت ہی اس کو بہت اسٹرانگ ہیڈ ونڈز کا سامنا ہے, اسپیشلی یہ جو رائزنگ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے جو کہ ایک بہت بڑا پرابلم نظر آ رہا ہے. فورم کین پروبیبلی ایکسپینڈ آن دس کہ یہ جو ٹوین مسئلہ آ رہا ہے نا کہ آئل پرائسز انکریز کر رہی ہیں ایک طرف, وہاں سے جس کی وجہ سے اور مے بی پارٹلی ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس زون کے اندر جا رہا ہے, اس سے مزید ہمارے ایکسچینج ریٹ کے اوپر امپیکٹ آئے گا, ہمارا روپیہ گرے گا, جس سے ہماری یہاں پہ جو ہم چیزیں امپورٹ کرتے ہیں وہ مزید مہنگی ہو جائیں گی, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا ایکسچینج ریٹ نیچے آنے سے سم ہاؤ ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی, تو یہ ایسا نہیں ہوگا. آپ ایونچولی آپ کا جو لیبر ہے وہ زیادہ ویجز مانگے گا. سوری آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے کہا ہوا ہی نہیں نا. دیکھیے ابھی ابھی جتنی ڈی ویلیویشن ہوئی ہے پچھلے 18 مہینے میں, آپ اس کا نتائج دیکھ لیجیے کہ اس کا ریزن, ہاں اس کا رضا صاحب, اس کا ریزن یہ ہے کہ ہماری جو ایکسپورٹس ہیں نا ان کے اندر ایک بہت بڑا امپورٹڈ کمپوننٹ ہوتا ہے. تو جب ہماری کرنسی لوز کرتی ہے ویلیو انٹرنیشنلی, تو وہ جو ہماری انپوٹس ہیں وہ بھی مہنگی ہو جاتی ہیں. تو جو ہماری جو ایکسپورٹس ہیں ان پہ ایز سچ کوئی کمپیٹیٹو ایج کریٹ نہیں ہوتی. اور جس طرح سے انفلیشن چل رہی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ویری سون آپ دیکھیں گے, اور یہ پولیٹیکل اکنامک اینگل ہے کہ آپ کا لیبر جو ہے نا وہ بہت ریسٹو ہونا شروع ہو جائے گا اور وہ زیادہ ویجز مانگے گا. تو جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس ایڈوانٹیج آئے گا ایک کلیپسنگ ایکسچینج ریٹ سے, وہ جاتا رہے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے. کچھ آوازیں آئی ہیں ڈفرینٹ کوارٹرز سے جو امپورٹ کنٹرولز کی بات کرتے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کو ڈیفینیٹلی ایجنڈا کا حصہ ہونا چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ میں پرائم منسٹر کو کی تنقید نہیں کرنا چاہتا. میں ان کو میں جب چھوٹا تھا میں نے ان کے شوکت خانم کے لیے بہت سی فنڈ ریزنگ کی, اور میرے لیے وہ ایک بہت بہت بڑے اسٹار ہیں میرے لیے وہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہی نیڈس ٹو گیٹ ایڈوائس فرام ڈفرنٹ کوارٹرز, ناٹ جسٹ فرام پیپل جو ان کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی ترقی سوشلسٹ مائنڈ سیٹ کی وجہ سے نہیں ہو رہی. آئی تھنک اس طرح کے جو سمپلسٹک آئیڈیاز ہیں اس سے ہمیں وی ہیو ٹو گو بیانڈ دس. میرا سوال یہ ہے کہ خرم آپ اکانومی کو بھی سمجھتے ہیں اور جو بین الاقوامی جو
تعلقات میں جو نئی چیزیں آ رہی ہیں ان پہ بھی آپ کی نظر ہے. اب یہ جس طریقے سے یوکرین کے بحران کے دوران وزیر اعظم ماسکو گئے اور کل جو انہوں نے امریکہ کو سنائی اپنی تقریر کے اندر, ان دو چیزوں اور بائیڈن صاحب کی جو پریس کانفرنس تھی جس میں انہوں نے تنبیہ کی کہ وہ ملک جو کہ اس مرحلے پر روس کے ساتھ ان کی کوئی ایسوسیشن یا افیلیشن ہوگی ان کو بھی نتائج بھگتنے ہوں گے, ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے آپ اس کو جوڑیں شوکت ترین صاحب جو آن ریکرڈ کئی دفعہ کہتے رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کا جو پروگرام ہے وہ سیاسی حالات بدلنے سے, جیو اکنامکس اور جیو اسٹریٹجی بدلنے سے ان کا رویہ مختلف ہوتا ہے. پہلے کس طریقے سے بچھے بچھے جا رہے تھے 9/11 کے بعد, اور آج کل جو ہے یہ جو سخت شرائط انہوں نے ہم پر نافذ کی ہیں وہ اس وجہ سے. تو ان چیزوں کو اس پس منظر کو دیکھتے ہوئے اور پھر کل جو اعلانات پیٹرول اور دوسرے جو انہوں نے ٹیکس ایگزمپشن کے اور بجلی کے کیے ہیں, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئی ایم ایف کا اب موڈ جو ہے ان اس کانٹیکسٹ میں کیا ہوگا؟ سنگی صاحب, آئی ایم ایف کو موڈ تو لازم امپیکٹ ہوگا ان چیزوں پہ, اور ناٹ اونلی آئی ایم ایف, آپ نے دیکھا ہوگا آج یورپ کے تمام امبیسڈرز نے وزیر اعظم کو خط لکھا ہے سینگ آسکنگ ہم کہ آپ رشیا کی ایکشنز کو کنڈیم کریں, اور آئی تھنک ان کو یہ بھی انہوں نے مینشن تو نہیں کیا لیکن پاکستان کے زیادہ تر 1/3 آئی تھنک پاکستان کے جو ایکسپورٹس ہیں وہ یورپین یونین میں جاتے ہیں, تو اور وہ اس لیے جاتے ہیں کیونکہ وہاں سے ہمیں ایک پریفرینشیل ٹریڈنگ وہ ٹرمز ملی ہوئی ہیں جس کو جی ایس پی پلس کہتے ہیں, تو اور وہ جی ایس پی پلس بھی ریویو کے انڈر آنے والا ہے یا تو اس سال یا اگلے سال, یعنی کہ ان قریب. تو اور ساتھ ساتھ تو اب تو ہمیں چاروں طرف سے پاکستان کی جو ڈیپینڈنسی ہے وہ ویسٹرن کیپٹلز کے اوپر ہے. Basically, Pakistan is a net importer of capital from the Western world. Hamare the only countries duniya mein jinke saath hum log trade surplus run karte hain wo hai America aur Europe aur European Union aur United Kingdom. Aur phir uske saath saath we run trade deficits with China, Saudi Arabia, Turkey, a chota sa trade deficit with Russia. Yani ke capital hum kamate hain Western world se. Apne bonds hum log float karte hain un markets mein jinka architecture Western ورلڈ کنٹرول کرتی ہے. ہم اپنی صفائیاں پیش کرتے ہیں ان فورمز میں جو ویسٹرن ورلڈ نے کریٹ کیے ہیں, اور جو لائک پیٹرف یا لائک ہم لوگ بورو کرتے ہیں ویسٹرن ورلڈ کے ملٹی لیٹرل لینڈنگ ایجنسی. آپ خرم ایسے ہی دیکھیے نا, کمال کی باتیں کر رہے ہیں. ہمارے خان صاحب نے ٹھڈا کرایا امریکہ کو, انہوں نے آنکھیں دکھا کے بائیڈن نے گھٹنے ٹیک دیے. آپ دیکھیں تو صحیح یوٹیوب کے اوپر جو اس وقت ویڈیوز جاری ہیں تقریروں کے, تو جو آپ نے سب ٹائٹلز میں دیکھی ہوگی جس میں انہوں نے بہت تعریف کی ہے, کمال چیز تھی. کس نے چینج کیے تھے وہ سب ٹائٹلز؟ آپ امیجن کریں لیول آف ڈیسپریشن ٹو شو کہ یہ جو اسٹیپ ہم نے لیا یہ صحیح اسٹیپ لیا, اور یہ لوگ لے کے کیا آئے واپس ماسکو سے. ٹھیک ہے, آپ وہ ان کا ریڈ آؤٹ دیکھیں, ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ تک نہیں نکلی وہاں. دونوں ماسکو اور اسلام آباد نے الگ الگ اسٹیٹمنٹس ریلیز کی ہیں, نمبر ون. نمبر ٹو, ہمارے آپ ڈیلیگیشن کی کمپوزیشن دیکھیں, اس میں منسٹر ٹریڈ, منسٹر پلاننگ, منسٹر انرجی گئے ہیں. تو ٹریڈ میں آپ کو کیا ملا؟ وہ واپس آ کے رزاق داؤد صاحب بتاتے ہیں کہ افسوس سے ان کا جو ٹریڈ منسٹر تھا وہ کہیں اور ٹریول کر رہا تھا تو اس سے میری ملاقات نہیں ہو. یہ انہوں نے آن ریکارڈ بتائی ہے بات واپس آ کے. انرجی میں کیا بتایا انہوں نے کہ جی ہم اس میں پاکستانی سائڈ کے ریڈ آؤٹ میں صرف لکھا ہے کہ وی ری افرم دا امپورٹنس آف دا پاک اسٹریم ٹو گیس پائپ لائن, نارتھ ساؤتھ پائپ لائن جو ہے, ری افرم دا امپورٹنس. یار ہمیں آپ کے ہیڈز آف اسٹیٹ مل رہے ہیں, اتنا کم از کم اس کو کچھ فائنلائز کر کے ٹرم شیٹس وغیرہ سائن کر کے آپ واپس آ دیں, کچھ کہہ سکتے تھے ہم لوگ کہ کچھ اکمپلش کیا. اٹس ویری ہارڈ ٹو فگر آؤٹ واٹ ایگزیکٹلی ڈڈ دے گین فرام. دیکھیے ہارڈ آپ کیوں فگر آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کچھ ہے ہی نہیں. جب وہ نہ کوئی ایم او یو ہوا, نہ کوئی اعلامیہ آیا, بہت ایویڈنس ہمارے سامنے ہے. لیکن
10 سال سے دیکھ رہے ہیں. پوٹن نے 2012 میں اپنا وزٹ پاکستان کا کینسل کیا تھا ود ان ڈیز, چند دن پہلے ہی اس نے کینسل کر دیا تھا. یہ کہہ گیا کہ یار یہاں تو کوئی خاص بات ہو دے رہی. تب میری یہاں کچھ رشین ڈپلومیٹ سے ملاقات ہوئی تھی اور وہ بڑے ڈائریکٹ بولتے ہیں, مجھے بڑا مزہ آتا ہے ان سے بات کرنے کا. ان کا انداز بالکل ڈفرینٹ ہے فرام دا امیریکن یا یورپین. ان سے میں نے پوچھا تھا کیوں کینسل کیا, وہ شرم کر کے کہتے ہیں بھائی کیوں آئے یہاں تو کچھ ان کے پاس تھا نہیں, یہ ساری سیریمنیز کے لیے بلا رہے تھے ہمیں, کہ سیریمونیل پارٹیسپیشن نا ان ویریس تھنگز. وہ کہتے ہیں کہ پوتن کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے. دیٹس واٹ دے ٹولڈ می 2012 میں. ٹھیک ہے. اچھا رضا, میں ایک کوئک سوال افضل اقدس سے, اقدس افضل صاحب سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. آج وزیر اعظم نے جو وہاں پہ انڈسٹریل جو ایگزمپشن دی ٹیکس کی, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ جو 70 کی جو دہائی میں جو سوشلسٹ جو پالیسی تھی اس نے ہماری صنعتوں کو تباہ کر دیا. لیکن اسی تقریر میں انہوں نے ویتنام جو ہے اس کی تعریفیں کی کہ ویتنام نے کیا کامیابی کی. پھر ہر کوئی دن نہیں گزرتا جس دن خان صاحب جو ہے وہ چین کا یہ جو عظیم کارنامہ ہے کروڑہا لوگوں کو غربت سے اٹھانے کا اس کی مثال دیتے ہیں. جی جی جی. تو وہ ویتنام اور چائنا میں یہ جو سارا کام کیا ہے وہ کون سی اکانومی تھی جس کی وجہ سے یہ ہوا؟ بلکہ انڈیا میں بھی فار دا موسٹ پارٹ ہمیں 1990 سے پہلے یا 91 سے پہلے جو بیس بنائی گئی ہے پوری انڈین اکانومی کی, وہ تو امپورٹ سبسٹیٹیوشن انڈسٹریلائزیشن کے تھرو بنائی گئی ہے. تو میں یہ سمجھتا, میں اس میں پرائم منسٹر کا قصور نہیں سمجھتا. آئی تھنک پرائم منسٹر پروبیبلی نیڈز بیٹر اسپیچ رائٹرز, کہ وہ جو ہے نا دنیا کے اندر دیکھیں کہ دنیا کس طرف جا رہی ہے اور دنیا میں کیا بات ہو رہی ہے. اور اب وقت آ گیا ہے کہ پاکستان میں جو یہ فرسودہ واشنگٹن کنسنسس یا نیو لبرل تھنکنگ ان بوتھ اکنامکس اینڈ پالیٹکس, کہ ہم اس سے نا نکلیں اور ہم اس سے آگے جائیں اور پاکستان اسپیسیفک سولوشنس کی بات کریں. تو میں, میرا تو یہ انداز ہے, میں آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ پرائم منسٹر کی میں ان کو اس کا رسپانسبل نہیں سمجھتا. آئی تھنک ان کی جو ہی نیڈس ٹو ہیو اے ٹیم آف اکانومسٹ جو کہ تھوڑے سے براڈر ہورائزن کے اوپر تھنک سوچ سکیں. یہ اگدس اس کے اوپر بھی بات کریں گے. خرم کا اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل جی ہی ہیو دیم, اور وہ ان کو ایکچولی وارن کر رہے تھے دی رن اپ ٹو دس کہ یہ سٹیپس جو آپ لے رہے ہیں these are not going to work out. اور وہ ہمیں جو میری ان سے باتیں ہوئی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ باتیں 2 مہینے سے چل رہی تھی اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل میں, اور وہ ایگزیکٹلی وہی چیز کر رہے تھے جس کی طرف اقدس نے اشارہ کیا کہ ٹارگیٹڈ سپورٹ اگر دینی ہے تو ٹارگیٹڈ ہونی چاہیے. وہ کہتے ہیں کہ لاسٹ منٹ پہ جب یہ پی ایم صاحب ماسکو میں تھے تو تب ان کو بتایا گیا تھا کہ جو بھی ہے اب یہ ایسے ہی ہوگا, یہ پیٹرول اور ڈیزل کی پرائسز کو فریز کر کے اور بجلی کی قیمتوں کو گرا کے. تو آئی تھنک ان کے پاس ہے ایڈوائزر لیکن ان کی سنتے نہیں ہیں. اور میرے خیال سے وہ بھی ہے. اور خرم, جو آپ نے اپنے ابتدائی کامنٹس میں کہا تھا کہ آدھے مسئلے ہیں کمپیٹنس کے, حکومت کی جو مجموعی کمپیٹنس, دیکھیے پارلیمانی جمہوریت میں یہ بار بار کہنا ضروری ہے کہ جیسے آپ اقدس کہہ رہے ہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں ایک حد تک, کہ ذمہ داری جو ہوتی ہے وہ اجتماعی ہوتی ہے, اگرچہ کہ پرائم منسٹر کیپٹن ہوتا ہے کابینہ کا, لیکن ایک کلیکٹو ریسپانسبلٹی کا بھی ایک تصور ہے کہ یہاں پر باقی وزراء اور مشیروں کو بھی دیکھیے نا, ان کو وہ تو آئے دن بدلا ہے, انرجی والے کتنے بدلے ہیں, سیکرٹری فائنانس کتنی بار بدلا ہے, ایڈوائزر اور فائنانس کتنی بار بدلا ہے. تو ایک کابینہ جو کہ سیٹل ہی نہیں ہو پائی 3.5 سال میں, اس کی اجتماعی کارکردگی کے ہم ابھی اس کو اس کا خمیازہ بھگت رہی ہے نا عوام. یہ جو پنگ پونگ ہوتا ہے کہ ہم آئی ایم ایف میں جائیں گے نہیں جائیں گے, جائیں گے نہیں جائیں گے, اوپر کریں گے پرائسز نیچے کریں گے, بھائی آپ اس طرح کی پالیسی اسٹیبلٹی نہیں کر سکتے. مطلب آپ کو یہ ایک بڑی بیسک 101 چیزیں ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہمارا وقت اب جو ہے وہ بالکل ختم ہونے کو ہے. تو میں آپ دونوں سے آخری ایک لائن کا کامنٹ چاہوں گا, بلکہ آپ تینوں سے. خرم آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو یہ جو مختلف میجرز, اگر آپ ان ساری چیزوں کو جمع کریں, آئی ایم ایف کا پروگرام ہو, دیگر یہ انڈسٹریل پیکیج ہو, آپ کو اکنامک ریکوری ان سائٹ دکھائی دے رہی ہے اسی سال میں کہ جس سے کہ پاکستان میں معیشت جو ہے وہ بہتر ہوگی اور کچھ ریلیف ملے گا عوام کو؟ آئی تھنک شارٹ ٹرم میں تھوڑا سا ہو سکتا ہے, پاسبل ہے کہ کچھ ریلیف ٹائپ چیز مل جائے. یہ کتنی عرصہ اس کو اس کمٹمنٹ کو رکھ سکتے ہیں آئی ڈونٹ نو, بٹ آئی تھنک ایونچولی دس از گوئنگ ڈیپر ڈاؤن دا ہول دیٹ وی آر آلریڈی.
جی, اور اقدس میں آپ سے چاہوں گا یہی سوال. میں یہ دیکھتا ہوں کہ پاکستان کی اکانومی کو بہت ہی اسٹرانگ ہیڈ ونڈز کا سامنا ہے, اسپیشلی جو ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بلون کرتا چلا جا رہا ہے, نمبر ون انٹرنیشنل آئل پرائسز بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں, اور تیسرا جو یو ایس کے اندر ابھی حال ہی میں اسی آنے والے مہینے میں آپ دیکھیں گے کہ ایک سکسیشن آف انٹرسٹ ریٹ ہائکس آئیں گی وہاں اوور اے پیریڈ آف ٹو ایئرز, اور یہ اس کو کہتے ہیں کہ یہ جب یہ ہوگا تو پوری دنیا سے ڈالر امریکہ کا رخ کرے گا. تو آئی تھنک یہ بہت سیریس سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں ہماری اکانومی میں. آئی تھنک ہمارے پالیسی میکرس کو بشمول وزیر اعظم کو ان ایشوز کا ادراک ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہماری پالیسی جو ہے اس میں زیادہ ایجلٹی ہو اور وہ زیادہ ریسپونسو ہو اور بہتر سولوشنز کی طرف ہم جائیں. شکریہ جی, بہت شکریہ سولنگی صاحب. میں آپ کا اگر کوئی کنکلوڈنگ ریمارک ہے آپ نے دونوں مہینے ایک جملہ جی, ہم معاشی گڑھے میں گرے ہوئے ہیں اور نکلنے کی بجائے مزید کھدائی کر رہے ہیں. خیر, آپ تینوں نے بات کے لیے میرے خیال سے پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. آپ نے ناظرین ہمارے دونوں ایکسپرٹس کی گفتگو سنی, دونوں ہی اپنے تئیں جو ہے ہماری معیشت کے اوپر بہت دسترس ان کی کمانڈ بھی ہے اور وہ نئی ڈیولپمنٹس کو فالو بھی کر رہے ہیں. یہ جو چیلنجز کا ذکر کیا ہے, چاہے وہ عالمی ہو یا ہمارے اندر خطے میں ہو یا ملک کے اندر ہو, یہ اس چیز کے بتقاضی ہیں کہ پاکستان میں ایک سٹیبلٹی کا سیاسی استحکام جو ہے وہ آئے, اور وہ جبھی ممکن ہے کہ پاکستان میں آئینی طرز کی حکومت اور ایک جسے کہنا چاہیے جمہوریت کے اوپر جو کنسنسس جو ہے تمام سٹیک ہولڈرز کا وہ آئے, تو تبھی ہم ان چیلنجز سے نبرد آزما ہوں گے, ورنہ یہی ہوتا رہے گا کہ 3 مہینے ادھر اور 3 مہینے ادھر. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت, اور کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ آپ سب کا.